بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک مائی یوٹیوب چینل. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے ٹھیک ہوں گے، خوش ہوں گے. ویورس، آج میں پیارے پیارے سے اور خوبصورت سے ہینڈ امبرائڈڈ بنچ ڈیزائن، فلاور ڈیزائن لے کر آئی ہوں، جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت خوبصورت ہیں. ان سے آپ کچھ بھی بنا سکتے ہیں، جیسا کہ امبرائڈڈ ہے، بہت ایزی، اور اس کو کچا ٹانگ کا بھی کہا جاتا ہے، جو کہ بہت ایزیلی ہو سکتا ہے. اس میں جتنی بھی امبرائڈڈ ہے بہت ایزی امبرائڈڈ ہے. آپ اس سے ضرور آئیڈیا حاصل کیجئے گا. آپ یہ دیکھ رہے ہیں بنانے کا طریقہ کتنا خوبصورت ہے، کتنا خوبصورت انہوں نے پتی ڈیزائن بنائی ہے. آپ یہ دیکھ رہے ہیں کتنا خوبصورت ڈیزائن ہے، اور جو کہ بہت خوبصورت ہے، اور یہ اسپیرو کی شکل بنائی گئی ہے، اور کتنی خوبصورت امبرائڈڈ کی گئی ہے. تو ویڈیو کا آخر تک ضرور دیکھیے گا، جو کہ بہت خوبصورت ہے. امید کرتی ہوں آپ کو ضرور پسند آئیں گے. پسند آئیں تو پلیز کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا. اور اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کریں کہ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر بآسانی ملتا رہے. اس میں جتنے بھی امبرائڈڈ ہے تقریباً، آپ ان سے بہت خوبصورت پیارے پیارے سے ڈیزائن بنا سکتی ہیں آپ، جیسا کہ دیکھ رہی ہیں. اور جو یہ فلاورز میں ہیں، اس طرح کے ڈیزائن سے آپ اپنی بیڈ شیٹ تیار کر سکتی ہیں. اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ الفا بیڈ ہے. الفا بیڈ آپ اس طرح سے بنا کر اس کو فریم کروا سکتی ہیں. بہت سارے اس میں آئیڈیاز ہیں، ڈیفرنٹ ہیں. اور یہ سورج بنا ہوا ہے، اور یہ ہے ان میں، جیسا کہ کتنا خوبصورت بیوٹیفل نفاست سے بنایا ہوا ہے. تو آپ اس طرح کے کوشن کور بھی بنا سکتی ہیں، تکیوں کے کور پر امبرائڈڈ کر سکتی ہیں، بیڈ شیٹ پر کر سکتی ہیں، صوفوں کے کور پر اس طرح کی امبرائڈڈ کر سکتی ہیں، جو کہ بہت خوبصورت ہیں. بیبیز کے لون فیبرک پر، جیسا کہ ابھی آپ نے فلاور دیکھا، لون فیبرک پر بنا کر آپ اس کے ڈریسز تیار کر سکتی ہیں. اس میں میں آپ کو تقریباً بہت سارے آئیڈیاز بتا رہی ہوں، امید کرتی ہوں آپ کو ضرور پسند آئیں گے. اور یہ ایزی امبرائڈڈ ہے، مشکل بھی نہیں ہے. اگر آپ سٹیچنگ امبرائڈڈ جانتی ہیں تو آپ ان سے ضرور سیکھیے گا، اور مجھے کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا. ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کرنا مت بھولا کریں، اور مجھے کمنٹس کرنا بھی مت بھولا کریں. کمنٹس کر کے ضرور بتایا کریں آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی ہے، اور کچھ نیا دیکھنا چاہتے ہیں تو مجھے وہ بھی بتایا کریں کہ میں آپ کے لیے پیاری پیاری سے نیو آئیڈیاز ویڈیو لے کر آؤں. اور اگر آپ کچھ اور بھی دیکھنا چاہتی ہیں میرے چینل پر، آپ بہت ساری پیاری سی ویڈیوز ہیں خوبصورت فیشن سے ریلیٹڈ، تو آپ اس سے بھی آئیڈیا حاصل کر سکتی ہیں. آپ یہ دیکھ رہے ہیں شرٹ پر کتنا خوبصورت فلاور لگ رہا ہے. اس طرح کے جو فلاورز ہیں بیبیز کے ڈریسز پر، فراکس پر، بہت خوبصورت لگتے ہیں. اور اگر آپ میرا چینل سبسکرائب کر چکی ہیں، میں آپ کی بہت شکر گزار ہوں. آپ اس طرح سے اپنی شرٹ پر ایک سائڈ پر بھی اس طرح کی امبرائڈری کر سکتی ہیں. اور یہ بٹر فلائی دیکھ رہے ہیں، اس پر موتی ٹانگا، کچا ٹانگا بہت خوبصورت انداز میں بنایا گیا ہے. امید کرتی ہوں آپ کو تمام امبرائڈری سمجھ بھی آئی ہوگی اور پسند بھی آئی ہوگی. اللہ حافظ.